واضح تصویر کے دوستو، جو شخص زندگی کی مناسب ضروریات سے زیادہ کا طالب ہو وہ کبھی مطمئن اور قانع نہیں ہو سکتا۔ ایک سروے کروایا گیا کہ جس میں یہ دیکھنا تھا کہ دنیا کا سب سے خوش قسمت ترین شخص کون سا ہے، تو اس سروے میں جو رزلٹ نکلے وہ بڑے حیران کن تھے۔ اس میں بتایا گیا کہ دنیا کا سب سے خوش قسمت شخص وہ نہیں جس کے پاس دولت، جائیداد، زمین، اولاد، ساری نعمتیں ہیں، بلکہ دنیا کا خوش قسمت شخص وہ ہے جو رات کو آرام سے سو جاتا ہے، جس کی نیند میں کوئی خلل نہیں آتا، جو جب سو کر اٹھتا ہے تو تازہ دم ہوتا ہے، جس کو رات کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی، جس کی نیند میں کوئی کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہوتی۔ تو دوستو، اگر آپ رات کو سکون سے سو جاتے ہیں اور صبح تازہ دم ہو کر اٹھتے ہیں تو آپ دنیا کے خوش قسمت ترین انسان ہیں۔ اپنی خوش قسمتی پر نازا ہوں اور اللہ کا شکر ادا کریں، اور اللہ کے دیے ہوئے مال پر اس کا شکر ادا کرنا بھی ایک عبادت ہے۔